السلام علیکم. وعلیکم السلام. چچا اپنا نام دسے سو، آواز تھوڑی اونچی رکھے سو. محمد قاسم. کیڑا کام کرے؟ ڈرائیوری. کتنا عرصہ ہو گیا نا ڈرائیوری وچ؟ تقریباً 3 سال تھی گئے. 3 سال تھی گئے. تو ایک چھوٹا جا سوال ہے کہ گدی تساں چلے نے اتی انہوں نے حل نہیں اتی ہونی گدی جے لے کھلارو چا تے ایک ایسی شے ہے جے گدی نی وچ حل نہیں رانی ہے او کیڑی شے ہے او گدی نے جے کھلو نہیں سمجھو گے سوال ڈرائیور واسطے ہے ڈرائیور ہی غور نال سن گئے سو او کیڑی شے جی گدی نہیں وچ حل نہیں رانی کھلو نہیں نظر ہے ایک تو نا تو سمجھو لا کے سمجھو باہر تواری گلی گدی سامنے سامنے کھلوتی ہے گدی کو انے کھلوتی وچ شے حل نہیں کھلوتی وچ شیشہ ہے شیشہ دسی نہ کو لنگے حل نہیں رانی او شے وچ بند کر چھوڑو تو حل نہیں رانی ہے پچھو چاچے کو اشارے تھی نہیں پہن لیکن چاچے کو سمجھ نہیں آنی پہ نہیں گدی جو نکولا ہوں گے وچے بیٹھا ہوں گدی جو نکولیا ہو سمجھ تو ہے تھی آئے بیٹھے وہ باہر تو آری گدی کھلوتی ہے وہ ایسی شے وہ وچے حل نہیں رانی ہو کیسے اسے حل نہیں رانی ہوا ہے اسی ٹائران چھوڑ کے ٹائران میں ہوا ہے جی بالکل ٹائران چھوڑ ہوا ہی حل نہیں دانی ہو پھر نہیں دانی ویسے ٹھیک ہے جی مہربانی